بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل رضوان ولاد 99۔ آج دبئی عرب امارات میں شدید طوفانی بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس قدر پانی کھڑا ہے کیمپ کے آس پاس، اور گاڑیاں پانی میں اس ٹائم ڈوب چکی ہیں۔ بس اللہ پاک سے دعا کہ اللہ پاک سب کی حفاظت فرمائے۔ جو لوگ میرے چینل پہ نئے ہیں، برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کس قدر مشکلات کا شکار ہے اس ٹائم لیبر۔ جو لوگ ڈیوٹی پہ گئے ہوئے ہیں یا جانے کی پلاننگ کر رہے ہیں، شدید مشکلات کا شکار ہیں، کیونکہ گاڑیاں کیمپ کے آس پاس سے باہر نہیں نکل سکتی۔ جو پانی 4 سے 5 فٹ ہائٹ تک چلا گیا ہے۔